أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو دنیا میں جنتی بیوی سے ملاقات حضرت ربیع بن خیشم رحمۃ اللہ علیہ کا خواب ربیع بن خیشم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے خواب میں یہ بشارت ہوئی کہ میمونہ سودا بہشت میں میری بیوی ہوگی جب صبح ہوئی تو میں نے لوگوں سے اس کا حال پوچھا تو یہ پتہ لگا کہ وہ عورت اب بکریاں چراتی ہے میں نے اپنے دل میں کہا کہ اس کے پاس رہ کر اس کا عمل دیکھنا چاہیے کہ کیا کرتی ہے میں نے دیکھا کہ دن میں سوائے فرض نمازوں کے اور کچھ نہیں پڑھتی اور جب شام ہوتی ہے تو بکری کا دودھ دھو کر اول دفعہ تو خود پی لیتی ہے اور دوسری دفعہ دودھ دھو کر خود اس بکری کو پلا دیتی ہے میں نے تین روز اس کی کیفیت دیکھ کر کہا کہ اے بی بی تو اس بکری ہی کو دودھ پلا دیتی ہے اور کسی کو کیوں نہیں دیتی اس نے کہا کہ اے اللہ کے بندے یہ بکری میری نہیں ہے میں نے کہا کہ پھر تو کیوں پیتی ہے کہا کہ یہ ایک شخص نے مجھے اس لیے دے رکھی ہے تاکہ میں پی لوں اور جسے چاہوں پلا دوں پھر میں نے کہا کہ اے بی بی جو عمل میں نے تمہارے دیکھے ہیں کیا فقط یہی کرتی ہو اور کوئی عمل نہیں کرتی کہا ہاں صبح شام جس حال میں مجھ پر ہوتی ہے میں اپنی تقدیر پر خوش اور خرب رہتی ہوں میں نے کہا کہ اے بی بی کیا تمہیں بھی معلوم ہے کہ مجھے خواب میں بشارت ہوئی ہے کہ تم بہشت میں میری بیوی ہوگی یہ سنتے ہی بولی کہ تم ربیع بن خیشم ہو میں نے کہا کہ ہاں کسی نے اس حکایت کی راوی سے پوچھا کہ اس عورت کو یہ کس طرح خبر ہو گئی کہا کہ شاید عورت نے بھی مرد کی طرح خواب میں دیکھ لیا ہو میں کہتا ہوں راوی نے جو کہا صحیح ہے کیونکہ یہ ایک احتمال ہے لیکن انحصار اس نے نہیں کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جاگنے میں ان کو کشف ہو گیا ہو تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ مزید ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے اللہ حافظ